بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لكل قوم هاد معزز حاضرین یہ سن 610 عیسوی کی بات ہے عربی کے 9 ربیع الاول ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوتی ہے اس وقت دنیا میں کیا چل رہا تھا اس کی ایک جھلک آپ کے سامنے لانا ضروری سمجھتے ہیں اس زمانے میں الگ الگ خداؤں کے ماننے والے بن گئے بارش کے خدا کو الگ مانتے بجلی کے خدا کو الگ مانتے ہواؤں کے خدا کو الگ مانتے اور قبائل کے خدا تو پہلے سے بہت زیادہ ہی تھے اور مکے کے اندر 360 خدائیں ویسے بھی موجود تھیں خلاصہ کلام یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت کے ایک ایک علاقے کا اگر ہم جائزہ لیں گے تو لگتا ہے کہ پوری دنیا خدا کی ایک تلاش میں ہے جس کو جو سمجھ میں آیا اس کو خدا بنا رہے تھے اسی کا اثر تھا کہ مکے کے علاقے میں بھی بتوں کی پوجا کرنے والے لوگ جو کسی قائد کو نہیں مانتے تھے کسی حکمرانی کو نہیں مانتے تھے کسی کو ہادی نہیں مانتے تھے جہالت کو ہی سب کچھ سمجھتے تھے ان لوگوں میں سے بھی بتوں کے انکار کرنے والے پیدا ہوئے کچھ لوگ ایک خدا کو ماننے والے آئے پھر ان کو سزائیں دی گئی کچھ لوگ وہ تھے جو یہودی مذہب قبول کر لیے کچھ لوگ عیسائی مذہب قبول کر لیے تب انہیں اعتراض نہیں تھا اعتراض جو پیدا ہوتا تھا ان کے خاندانی ڈھانچے کو ڈسٹرب کرنے کی وجہ سے ہو سکتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین وحی کی شکل میں آسمان سے ملی اس دین کو لوگوں کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ان کے لیے یہ بات عجیب تھی کہ ایک آدمی آسمانی طاقت سے بات کرتا ہے ان کے لیے بہت عجیب بات تھی ایک آدمی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ آسمان سے کتاب بھی آتی ہے ان کے لیے بات عجیب تھی لیکن چونکہ عربوں کے اندر جیسے کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ عبد المطلب کے حریف اور ان کے دشمنوں کا ایک حلقہ تیار ہو گیا تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے دشمنوں کا حلقہ تھا وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مشن میں یا تو کامیاب ہوں گے یا تو ناکام ہوں گے ناکام ہوں گے تو بھی رسوائی ان کی ہوگی اور کامیاب ہوں گے تو ہمیں اپنے باپ دادا کی دشمنی کو نکالنے کا ایک اچھا موقع ملے گا چنانچہ مکے والے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کے دشمن تھے بنو عبد مناف بے بالخصوص نوفل اور ان کے جو تعلقات کے لوگ بنو عبد شمس اس بات کے انتظار میں تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا تو ناکام ہو جائیں یا کامیاب ہو جائیں اگر کامیاب ہو جائیں گے تو ظاہر بات ہے بتوں کے خلاف کامیاب ہوں گے ان کا پیغام بتوں کے خلاف جائے گا اس کا سیدھا فائدہ ان لوگوں کو ہونے والا تھا کہ یہ لوگ بت پرستوں کو بھڑکائیں گے پھر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک محاذ آرائی ہوگی پھر بنو عبد المطلب بدنام ہو جائیں گے اور اس طریقے سے عبد المطلب کے خاندان کی جو قیادت تھی سیادت تھی سرداری تھی منتقل ہو کر بنو عبد شمس اور بنو نوفل اور نوفل ابن عبد مناف کے ہاتھ آ جائے گی اس تصور میں وہ لوگ انتظار کر رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیغامات دیے گئے تھے وہ اتنے نرالے تھے کہ یہ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اس سے کیا ہونے والا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی فرصت میں اپنے خاص دوست ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنی بات سناتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پوچھتے ہیں میں تو یہ مان لیا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں کیونکہ میں نے آپ کو بہت قریب سے دیکھا ہے میری بچپن آپ کے ساتھ گزری ہے میری جوانی آپ کے ساتھ گزری ہے میں آپ کو ہر پہلو سے پہچانتا ہوں آپ نے کبھی جھوٹ نہیں کہا ہے آپ جب بولے ہیں تو میں مانتا ہوں کہ آپ کے سامنے ایک پیغمبر آتا ہے ایک جبرائیل آتا ہے وہ تمہیں یہ بتا رہا ہے کہ اللہ نے تمہیں رسول بنایا ہے میں اس چیز کو ماننے کے لیے تیار ہوں لیکن یہ تو بتاؤ کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
کہ مجھے بھی نہیں معلوم کہ مجھے کیا کرنا ہے. اللہ اکبر. لوگ سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے طرف سے دین بنا کے دنیا کو بتائے. بات ایسی نہیں تھی. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہی بات بتاتے تھے جو بات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا تھا. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں مجھے بھی نہیں معلوم کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے, بس اتنا کرو جو میں کر رہا ہوں تم بھی وہی کرو. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے کیا تھے؟ لوگوں کی خدمت کرتے تھے, مہمان نوازی کرتے تھے, رشتوں کو جوڑتے تھے, مجبور لوگوں کے لیے کمانے کا ذریعہ تھے, اور مظلوم لوگوں کی تائید اور ان کے حق کے لیے کھڑا ہو جایا کرتے تھے. اب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اسی مشن میں لگا دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یہ موضوع لے کر اپنے دوستوں کے پاس جاتے ہیں اور دوسرے ہی دن چھ صحابی کو لے کر آتے ہیں, چھ ساتھیوں کو لے کر آتے ہیں جن کے نام یہ ہیں: حضرت عثمان ابن عفان, حضرت زبیر, حضرت عبد الرحمن ابن عوف, حضرت طلحہ, حضرت سعید ابن زید اور حضرت سعد ابن ابی وقاص. لوگ سمجھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن میں غربا زیادہ تھے, غریب لوگ زیادہ تھے. بات ایسی نہیں تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہاں کے مالدار لوگوں میں شمار کیے جاتے تھے. حضرت عثمان ابن عفان یہ بڑے مالداروں میں شمار کیے جاتے تھے. اسلام کے بعد بھی ان کو غنی کا لقب لگایا گیا کہ بڑے مالدار تھے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف بڑے مالداروں میں شمار ہوتے تھے. اسلام کسی غریب کا دین نہیں تھا, یہ انصاف کا دین تھا, یہ عدل کا دین تھا. اس کے اندر ایک طاقت تھی, لوگ جو بھی اس کو سنتے قبول کر لیتے تھے, کیونکہ یہ انصاف کی بات کرتا تھا, انسانیت کی بات کرتا تھا, جھوٹ چھوڑنے کی بات کرتا تھا, وعدہ کو پورا کرنے کی بات کرتا تھا, مہمان نوازی کو اسلام نے فرض بتایا تھا, ماں باپ کے حقوق کو اسلام نے واجب بتایا تھا. اسلام نے یہ تعلیمات دی تھی کہ آدمی جو کماتا ہے اس کی نگرانی کرے, اس کی حفاظت کرے, اس کو غیر غلط جگہ میں خرچ نہ کرے, لوگوں کے پیسے کی حفاظت ہو, لوگوں کے دماغ کی حفاظت ہو اور دماغ ان بیلنس نہ ہو. اس لیے اسلام نے سود کو حرام کیا, جوا کو حرام کیا, شراب کو حرام کیا. اس میں وہ طاقت تھی کہ انسانوں کے عقل سدھر رہے تھے, انسانوں کے نسلوں کی حفاظت کی بات ہو رہی تھی کہ شادی کن لوگوں سے کرنی چاہیے, غیر غلط رسم و رواج کے نام سے جو غلط طریقے جو رواج پا گئے تھے, غلط طریقے سے جو شادیاں ہو رہی تھی اس پر رکاوٹ پیدا کی جا رہی تھی, لوگوں کی من مانی زندگیاں جو جس کسی گھر میں داخل ہو جاتے تھے اسلام اس کو منع کر رہا تھا, اسلام روک رہا تھا کہ وہ جس کے گھر میں آپ داخل ہو رہے ہیں وہ بھی کسی کی بیٹی ہے, وہ بھی کسی کی بہن ہے, وہ بھی کسی کی ماں ہے, وہ بھی تمہارے رشتے دار ہیں, وہ بھی انسان کے بچے ہیں. یہ ان کی تعلیمات میں تھی. لوگوں کو یہ اسلام بتا رہا تھا کہ آپ اپنے نسب کی حفاظت کیجئے, آپ اپنا نام کسی دوسروں کو نہ دیجئے, آپ اپنے بچوں کو کسی دوسرے کا نام نہ لگا کے بات کیجئے. اسلام نسب نامے کی حفاظت چاہتا تھا, اسلام نسلوں کی حفاظت چاہتا تھا, انسانوں کے عقلوں کی حفاظت چاہتا تھا, اور اسلام انسانوں کی عزت چاہتا تھا. ان کے خلاف غیبت کرنا, پیٹ پیچھے بولنا اسلام اس کو حرام کہتا تھا, چاپلوسی کرنا کسی انسان کے عزت سے کھیلنے کے برابر بتاتا تھا. اسلام یہ بتا رہا تھا کہ انسان انسان کا احترام کرے, ایک دوسرے کا احترام کرے, ایک دوسرے کو محترم جانے, ایک دوسرے کی عزت کرے. یہاں تک کہ ایک آدمی جس جگہ میں بیٹھتا ہے وہاں سے وہ اٹھ کر چلا گیا, پھر وہ آدمی آتا ہے تو وہ جگہ اس کا ہے, اس میں کسی دوسرے کو بیٹھنے کی اجازت بھی نہیں ہے. یہ اسلام بتا رہا تھا. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جو رحمت کا پیغام دیا تھا اس رحمت کے پیغام میں یہ بھی تھا کہ لوگوں کے مالوں کی حفاظت کی جائے, حلال طریقے سے کمایا جائے, غلط طریقے سے اس کا انفاق نہ ہو, خرچ کرنے والا ضرورت سے زیادہ بھی خرچ نہ کرے اور ضرورت پر بخیلی بھی نہ کرے. یہ اسلام بتا رہا تھا. لوگوں کے کام آئے, مہمان نوازی کرے, مجبوروں کو مدد کرے, غریبوں کو کما کر دے. یہ اسلام چاہتا تھا کہ انسان انسانیت کے ایک دائرے میں آ جائے. اس سے بہتر انسانیت کا کوئی ڈھانچہ دنیا میں نہیں آ سکتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ مذاہب انسان
انسانیت کے خلاف ہے. اصل تو انسان کو انسان بنانے کا کام مذہب ہے. مذہب جو انسان کو انسان بنا سکتا ہے, انسانوں کے فکریں انسانوں کے انسان نہیں بنا سکتی, آپ کے رسم و رواج انسانوں کو انسان نہیں بنا سکتی, آپ کے تجربے انسانوں کو انسان نہیں بنا سکتی. انسانوں کو بنانے والے نے جو دین آسمان سے بھیجا ہے, جو دین اللہ نے بھیجا ہے, جو انسانوں کو بنایا ہے, وہ جانتا ہے کہ کون سے وقت میں انسان کو کس چیز کی ضرورت ہے. جیسے ایک کوئی کار بناتا ہے, کار بنانے والا ایک انڈیکیشن دیتا ہے, ایک گائیڈ لائن دیتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو گائیڈ لائن کے طور پر رسولوں کو بھیجتا تھا, نبیوں کو بھیجتا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی پیغام جو انسانوں کے بنانے والے نے دیے وہ انسانوں کو سمجھانے کی کوشش کی. لوگوں کو اچھا لگا, لوگ اس کو پسند کرنے لگے. مالدار بھی پسند کرتے, غریب بھی پسند کرتے, کیونکہ یہاں انسانوں کے ساتھ اخلاق کی بات کی جا رہی تھی, لوگوں کے حقوق کی بات کی جا رہی تھی, لوگوں کے احترام کی باتیں کی جا رہی تھی, اور لوگوں کے صفائی کی بات کی جا رہی تھی. کپڑے کو صاف رکھو, بال کو بناؤ, کنگھی کرو, اپنے بال کو تیل لگاؤ, ناخن برابر کرو, چپل پہنو, پاک صاف کپڑے پہنو, نہایا دھویا کرو. انسانوں کو گندے سماج سے باہر نکالا جا رہا تھا. گھر کو جھاڑو لگاؤ, گلی کو صاف رکھو, اپنے گھر کو روشن کرو, آنے والے لوگوں کا استقبال کرو, یہ ان کی تعلیمات میں تھی. لوگوں کی خدمت کرو, کمزور لوگوں کی مدد کرو, ان کے لیے اپنے آپ کو پیش کرو, یہ اسلام کی تعلیمات تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی کرتے تھے اور دوسروں کو بھی سکھاتے تھے. خود نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کی بیوی آٹا گونتی تھی تو خود نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آٹا لے لیا کرتے تھے, خود گون کر آٹا دیا کرتے تھے, اور خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا بڑے مزے سے پکاتے تھے. یہ وہ اخلاق تھے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو بڑے باکردار انسان بنایا. اور کیوں نہ ہو, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شریف خاندان میں پیدا کیا, شرافت خاندان سے ملی ہوئی تھی, اور چھوٹے تھے تو دل کی صفائی کا خصوصی انتظام کیا, اور تھوڑے سے بڑے ہوئے خواہش ہوئی کہ بازار میں جو لوگ جاتے ہیں جمع ہوتے ہیں اس کو جا کے دیکھیں گے, ایک سے دو مرتبہ ارادہ کرتے ہیں سو جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلط تہذیب سے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر نکال لایا. بڑے لوگوں کی محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نصیب ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے ہی بچے تھے تو ابو طالب غور کیا کرتے تھے کہ دسترخوان میں بیٹھتا ہے تو عام بچوں کی طرح نہیں بیٹھتا, کھیل تماشا نہیں کرتا, دسترخوان میں جو اس کے سامنے آیا ہے اس میں سے کھاتا ہے, جو اس کے قریب کا ہے اس میں سے کھاتا ہے, جو کھاتا ہے تو نیچے نہیں گرتا. یہ عام بچوں کے رواج سے ہٹ کر ان کی خوبیاں تھیں. ابو طالب جو ان کے چچا تھے, جو ان کے سرپرست تھے, بڑے قریب سے ان کو دیکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں جن لوگوں نے اسلام قبول کیا اس میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے, خدیجۃ الکبریٰ تھے جو ان کی بیوی تھی, جو ان کے کفالت میں تھے حضرت علی وہ اسلام میں آئے, ان کے غلام اسلام میں آئے, یعنی گھر کے لوگ مسلمان ہوئے. یہ خود بہت بڑی دلیل ہے کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت زبردست رحمت والے تھے. دنیا کے سامنے رحمت والے ظاہر ہو جانا, وقتی طور سے بڑے نیک ہو کر دکھا دینا, یہ بہت آسان ہے. گھر والوں کو مطمئن کرنا, بیوی مطمئن ہو جائے, دوست مطمئن ہو جائے, خاندان کے لوگ مطمئن ہو جائے, گھرانے کے لوگ مطمئن ہو جائے, آپ کے خادم مطمئن ہو جائے, یہ بہت بااخلاق لوگوں کی دلیل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے باکردار تھے, بڑے بااخلاق تھے, اس لیے ان کے کنبے کے لوگ مسلمان ہو گئے. اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مشن کو آگے بڑھایا, اپنے خاص خاص دوستوں کو اسلام بتایا. 40 کے قریب لوگ 3 سال کے عرصے میں مسلمان ہوئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ بھی شانہ بشانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کام کرتے تھے, اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوستوں میں کام کرتے تھے. مہمان نواز تو ویسے بھی تھے, لوگ ان کی مہمان نوازی سے متاثر بھی تھے, ان کے مہمان جو بنتے تھے ان کو بھی دعوت دیتے تھے, اور خاص چاہنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ 3 سال کے عرصے میں دعوت دیتے تھے.
اس کا اندازہ قریش کو ہو چکا تھا کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں کو لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہے کہ ایک اللہ ہے، اس کے علاوہ دوسرا عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا۔ یہ پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کو دے رہے ہیں، اس کا اندازہ قریش کے لوگوں کو ہو چکا تھا۔ اب قریش کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحریک کے زوال کے منتظر تھے، اس خواب میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب سماج میں بدنام ہو جائے، لوگ ایک خدا کے انکار کرنے والے تیار ہو جائیں، جو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بن جائے، پورا مکہ خلاف ہو جائے، تب اپنا کام کر سکتے ہیں، اس انتظار میں تھے۔ انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس نہج پر کام کر رہے تھے، جن موضوعات پر کام کر رہے تھے، وہ ایک انقلابی موضوع تھا، آئندہ چل کر یہ بے قابو ہو جائے گا، ان کے سسٹم سے باہر نکل جائیں گے، لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں تھا۔ معزز ناظرین، اس بات کو آپ سمجھ لیجئے کہ رسول جو ہوتے ہیں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتے ہیں، ساری چیزیں اللہ کی طرف سے آتی ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر محنت کرتے، صبح سے شام تک محنت کرتے، اور پھر اللہ کی مدد حاصل کرنے کے لیے رات میں کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے دعائیں کرتے، روتے۔ صحابہ جو ان کے فالوورز تھے، جو ان کے پیچھے چلنے والے تھے، وہ لوگ بھی چھپ چھپا کر راتوں میں اٹھ کر رویا کرتے تھے اور دعائیں کیا کرتے تھے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر دنیا میں دکھانا ہوتا تو دن میں محنت کر کے اپنے آپ کو دکھا لیتے تھے، راتوں میں اٹھنے کی کیا ضرورت تھی؟ راتوں میں جو اٹھ رہے تھے، اسی سے سمجھ میں آتا ہے کہ نبی اپنے طرف سے کام نہیں کر رہے تھے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے حساب سے کام کر رہے تھے۔ اسی گائیڈ لائن کا فائدہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شروع کے 3 سال بالکل خاموشی سے کیے، اسی خاموشی کا یہ نتیجہ تھا کہ 40 کے قریب لوگ مسلمان ہو گئے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ اب اپنے اقربا یعنی رشتہ داروں میں کام کرو، انذر عشیرتک الاقربین، تم اپنے رشتہ داروں میں کام کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، جیسے ہی حکم ملا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب قریش کے گھر گھر جا کے کام کرنا شروع کر دیے۔ گھر گھر جاتے، جبکہ ان کا مزاج نہیں تھا کہ کسی کے گھر میں چلے جائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا حکم تھا، اس کو پورا کرنا ضروری تھا، اپنی ذمہ داری کا احساس تھا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے گھر گھر جاتے، ایک ایک آدمی سے مل کر بات کرنے کی کوشش کرتے، انفرادی محنت کرتے، اکیلے اکیلے بات کرنے کی کوشش کرتے۔ کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا سمجھ کر سنتے، کچھ لوگ دشمن سمجھ کر دیکھتے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں طریقے سے دیکھنے والے تیار ہو گئے تھے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حد تک کام کیے کہ ایک مرتبہ ابو لہب نے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ بھتیجے، تیرا جو موضوع ہے اتنا بڑا ہے کہ پوری دنیا کی طاقت سے لڑنا پڑے گا، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے بات رکھی تھی، ان کے جو عرب کے چین کے مراسم تھے، چین میں تو اولاد کے خدا بھی الگ تھے، چین میں تو بارش کے خدا بھی الگ تھے، چین کے لوگوں میں خداؤں کا خدا بادشاہ ہوا کرتا تھا، اس سے بھی ٹکرانے کی باتیں یہاں ہو رہی تھی۔ اس لیے ابو لہب نے کہا کہ بھتیجے، تیری جو باتیں ہیں اس لیول کی ہیں کہ قریش کو پوری دنیا سے ٹکرانا پڑے گا، اور تیرے چچا اس لیول میں، اس استعداد میں، اس طاقت میں نہیں ہے کہ پوری دنیا سے ٹکرا جائے، اس لیے تو اپنے چچاؤں پر رحم کر یہ باتیں بولنا بند کر دے۔ یعنی مکے والوں کو پوری دنیا کی اطلاع تھی، پوری دنیا میں کیا ہو رہا تھا ان کو معلوم تھا۔ اسی وقت ابو لہب نے کہہ دیا کہ بھتیجے، تیری باتوں سے یہ ہونے والا ہے کہ پورے قریش کو پوری دنیا سے جنگ کر لینی پڑے گی، اس لیے یہ موضوع نہ چھیڑ۔ ابو لہب چچا ہونے کی وجہ سے بھتیجے کو بڑے پیار سے مشورہ دیا، لیکن نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس مشن میں کب پیچھے ہٹنے والے تھے؟ حکم اللہ کا تھا، رسول اللہ کے تھے، انسانوں کے تھے تھوڑی تھے، رہنمائی اللہ کی طرف سے آئی ہوئی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری بصیرت مل چکی تھی، پورا یقین ہو چکا تھا کہ جو لوگ اللہ کو نہیں مانیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں معاف نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم نہیں کرے گا، کل قیامت کے دن ان کے ساتھ سخت معاملات ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ
علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا تھا، جس محفل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے جاتے وہاں ہنگامہ ہو جاتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب خاندانوں کے فرد فرد پر کام کرنا شروع کر دیے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی کہ آپ اپنے گھر میں لوگوں کو جمع کرو۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کے لوگوں میں تین طریقے سے کام کیا۔ پہلا، ان کے گھر گھر پہنچ کر کام کیے، دوسرا، اپنے گھر میں بلا کر کام کیا، تیسرا، جہاں وہ قبیلے کے لوگ جمع ہوتے تھے، جہاں جمگھٹا جمع ہو جاتا، وہ قبیلے کے لوگ جہاں مشورے اور گپے مارنے کے لیے جمع ہو جاتے وہاں پہنچ جایا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر لوگوں کو دعوت دیتے تھے، یہی بات بتاتے تھے کہ ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، یہ غیر اللہ سے آپ باز آ جاؤ، یہ جو چیزیں ہیں یہ سب مخلوق ہیں، اللہ نہیں ہو سکتے، کیا یہ سب مخلوق پوری کائنات کو بنا سکتے ہیں؟ اللہ تو خالق کائنات ہے، سب کو بنانے والا ہے، اس ایک اللہ کو مان لو اور یہ منمانی زندگی چھوڑ دو، اور لوگوں کی خدمت کرو، لوگوں کے پیسے سے نہ کھلو، لوگوں کی عزت سے نہ کھیلو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشورے دیتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ باتیں ان کو غضب میں ڈال دیتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاموش مقابلہ وہ لوگ کرتے تھے، نجی محفلوں میں بات کرتے تو کہتے کہ یہ ایسا آدمی آ گیا ہے جو ہمارے خاندان کا ہے، ہماری ناک کاٹنے والا ہے، اس قسم کی باتیں کرتے تھے۔ اس کے باوجود لوگوں کی خیر خواہی اس میں تھی کہ لوگ ایک اللہ کو مان لے، کسی کو بڑا مان لے، منمانی زندگی سے باہر نکل جائے، ظلم و زیادتی ختم ہو جائے گی، انسانیت پر رحم کا معاملہ ہو جائے گا، انسان کو انسان کا مقام دینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تھا۔ اس کے لیے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔